अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम 18वां चैप्टर पढ़ेंगे। आज का टॉपिक है कंप्यूटर का इर्तिकाई सफ़र, कंप्यूटर वजूद आने का सफ़र। आपने कंप्यूटर इस्तेमाल किया होगा। कंप्यूटर एक ऐसी मशीन को कहा जाता है जो हिसाब लगाने का काम करती है। ये जोड़ और घटा तो करती ही है, इसके अलावा और बहुत से काम भी इससे लिए जाते हैं। मतलब ये हिसाब जोड़ और हिसाब मतलब ज़रब लगाना और तफरीक करना, माइनस करने का काम तो करती ही है, लेकिन इसके अलावा और बहुत से काम भी इससे लिए जाते हैं। साइंस के ज़रिए जो नए नए कंप्यूटर ईजाद हुए हैं वो दरअसल नई किस्म की बरक़ियाती जहन है। बरक़ियाती मतलब बिजली की तरह चमकने वाला जहन है। कंप्यूटरों से जो काम अब लिए जा रहे हैं, आज से चंद बरस पहले इसका तस्वुर भी मुमकिन न था। मतलब आज से चंद साल पहले इसका ख़याल करना भी मुमकिन न था। तस्वुर मतलब ख़याल करना। आज तो बड़े बड़े हवाई जहाज़ भी कंप्यूटर से उड़ाए जाते हैं और इंसान चाँद पर भी कंप्यूटर की मदद से पहुंचा है। रेडियो, टेलीफोन, टेलीविज़न, रेलगाड़ियाँ, छापखाने, अखबारात, कौन सी चीज़ है जिसमें कंप्यूटर से मदद नहीं ली जाती। कंप्यूटर आज की बरक़ियाती ज़िंदगी का अहम तरीन हिस्सा है। कंप्यूटर जो है आज की बरक़ियाती बिजली ज़िंदगी का एक अहम तरीन हिस्सा है। इसकी एक छोटी सी मिसाल मोबाइल फ़ोन और बरक़ियाती कैलकुलेटर्स हैं जो हर जगह देखे जा सकते हैं। बैंकों और दुकानों के अलावा आजकल स्कूलों और कॉलेजों के तालिबे इल्म और घर के सभी छोटे बड़े भी इनका इस्तेमाल करते रहते हैं। कंप्यूटर या कैलकुलेटर की एक बहुत पुरानी शक्ल अबाकस है। अबाकस लकड़ी के एक चौकोर फ्रेम में बांधे तारों में पिरोए लकड़ी के गोल गोल गट्टों का नाम है। हर तार में 10 गट्टे या मोती पिरो दिए जाते हैं, जिनके ज़रिए जमा करने या घटाने का काम आसान हो जाता है। अबाकस हज़ारों साल से चीन और मिस्र में इस्तेमाल होता आ रहा है और आज भी बहुत से मुल्कों के दुकानदार इसका इस्तेमाल करते हैं। 1919 ईस्वी के लगभग पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर बना था। दूसरे आलमगीर जंग में फ़ौजी मकासद के लिए कंप्यूटर की ज़रूरत महसूस करके इस जदीद कारी पर ज़्यादा तवज्जो दी गई और ऐसे कंप्यूटर बनाए गए जो सिर्फ रियाजी के सवाल ही हल कर सकते थे। रियाजी मतलब हिसाब के सवाल ही हल कर सकते थे, बल्कि इनकी याददाश्त में बहुत सी मालूमात रिकॉर्ड भी की जा सकती थी। आज के ज़माने में ऐसे कंप्यूटर्स ईजाद हो चुके हैं जो शतरंज खेल सकते हैं, मौसीकी की धुनें बना सकते हैं, मासूरी कर सकते हैं। मासूरी मतलब तस्वीर बनाने का काम कर सकते हैं और रियाजी के पेचीदा से पेचीदा सवाल 1 सेकंड के 1000वीं हिस्से में हल कर सकते हैं। जदीद कंप्यूटरों की कारकर्दगी का अंदाज़ा अब इस तरह कर सकते हैं कि कंप्यूटर रियाजी का कोई ऐसा मसला जिसमें कम से कम 10 लाख जमा तफरी और ज़रफ़ तक़सीम करने हों। मतलब कारकर्दगी मतलब कारगुजारी, अच्छा काम चंद सेकंड में अपनी याददाश्त में रिकॉर्ड करके इसका हल बना सकता है। आज के दौर में कई किस्म के कंप्यूटर बनाए जाते हैं। इनमें से एक किस्म को डिजिटल का यानी हिंदुसुं का कंप्यूटर कहा जाता है और दूसरी किस्म एनालॉग
یعنی انالوگ کمپیوٹر کہلاتے ہیں۔ انالوگ کمپیوٹر میں ناپ تول کا سسٹم ہوتا ہے۔ انالوگ کمپیوٹر میں ناپ تول کرتے ہیں، ناپ تول کا سسٹم ہوتا ہے۔ مثلاً اس طرح کے کمپیوٹر سے بجلی کی رو کی طاقت، پانی کی دباؤ کی قوت یا کسی چیز کی تیزی سے گھومنے کی رفتار کا پتہ چلایا جا سکتا ہے۔ مطلب انالوگ کمپیوٹر سے ہم یہ پتہ کر سکتے ہیں، یہ معلومات حاصل کر سکتے ہیں کہ بجلی کی رو، بجلی کا مطلب کرنٹ کی طاقت کیا ہے، بجلی کی رو کی طاقت کیا ہے، پانی کی دباؤ کی قوت کیا ہے، اور اسی طرح مطلب کسی چیز کی تیزی سے گھومنے کی رفتار کا بھی ہم پتہ چلایا جا سکتا ہے انالوگ کمپیوٹر سے۔ ڈیجیٹل کمپیوٹر جمع، تفریح اور ضرب تقسیم وغیرہ جیسے سوالات کر سکتا ہے۔ ڈیجیٹل کمپیوٹر جو ہے اس کے ذریعے ہم حساب میں تفریح مطلب میناس، تقسیم وغیرہ، جمع اور یہ سب ہم کر سکتے ہیں، ایسے سوالات کر سکتا ہے۔ لیکن اصل میں کمپیوٹر صرف جمع اور تفریح کا ہی کام کرتا ہے، ضرب یا تقسیم کا نہیں کرتا۔ آپ حیران ہوں گے کہ پھر کمپیوٹر لاکھوں کی ضرب تقسیم سینکڑوں میں کیسے کر دیتا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ کمپیوٹر میں برقی رو استعمال ہوتی ہے۔ برقی رو مطلب بجلی، کرنٹ استعمال ہوتے، برقی رو مطلب الیکٹرونک کرنٹ استعمال ہوتی ہے۔ بجلی کا کرنٹ روشنی کی رفتار سے دوڑتا ہے اور روشنی 1 سیکنڈ میں 1,86,000 میل یا 3 لاکھ کلومیٹر کی رفتار سے سفر کرتی ہے۔ اسی لیے کمپیوٹر بھی بجلی کے کرنٹ کے ذریعے اتنی ہی تیزی سے کام کرتا ہے۔ ڈیجیٹل کمپیوٹر اگرچہ حساب کے ہر طرح کے سوال حل کر سکتے ہیں، مگر ان میں 1 2 3 4 5 جیسے ہم عام ہندسوں کا استعمال نہیں ہوتا، بلکہ بائنری سسٹم کا استعمال ہوتا ہے۔ لفظ بائنری کو اردو میں دوہرا کہا جاتا ہے۔ بائنری سسٹم میں ریاضی کی صرف 2 علامتیں یا ہندسے استعمال ہوتے ہیں۔ بائنری سسٹم میں کیا ہوتا ہے؟ بائنری سسٹم میں صرف 2 علامتیں یا ہندسے دو علامتیں یا ہندسے استعمال ہوتے ہیں، ایک کا ہندسہ اور صرف صفر کا، ایک کا ہندسہ صفر اور صرف صفر کا۔ یہ 2 ہندسے دراصل بجلی کی رو کی موجودگی یا غیر موجودگی کی علامت مانے جاتے ہیں۔ یعنی جب کمپیوٹر میں کسی جگہ برقی رو موجود ہوتی ہے، برقی رو مطلب الیکٹرونک کرنٹ موجود ہوتی ہے تو اس سے 1 مانا جاتا ہے، اور جب وہاں کرنٹ نہیں ہوتا تو صفر مانا جاتا ہے۔ کمپیوٹر اپنا سارا حساب اسی بائنری سسٹم سے کرتا ہے۔ اس سسٹم میں ایک سنگل کے بعد ہر اگلے سنگل پر قوت دگنی ہوتی جاتی ہے۔ انالوگ اور ڈیجیٹل قسم کے کمپیوٹر کے علاوہ آپ ہائبرڈ کمپیوٹر، سپر کمپیوٹر، کوانٹم کمپیوٹر بھی کب کے وجود میں آ چکے ہیں۔ ہائبرڈ کمپیوٹر انالوگ اور ڈیجیٹل مشینوں کی خصوصیات کو یکجا کر کے بنائے جاتے ہیں۔ ہائبرڈ کمپیوٹر جو ہے وہ انالوگ اور ڈیجیٹل دونوں مشینوں کی خصوصیات کو ایک کر کے بنائے جاتے ہیں، اس کو ہائبرڈ کمپیوٹر کہا جاتا ہے۔ سپر کمپیوٹر اپنے بڑے سائز اور انتہائی تیز رفتار کارکردگی کی بنا پر خاص اہمیت رکھتے ہیں۔ سپر کمپیوٹر جو ہے وہ اپنے بڑے سائز، سپر کمپیوٹر مطلب کا سائز جو ہے وہ بڑا ہوتا ہے اور انتہائی تیز رفتار، اور اس کا رفتار جو ہے وہ تیز ہوتا ہے کارکردگی کی وجہ سے، مطلب کارگزاری اچھے کام کی بنا پر اس کو خاص اہمیت رکھتے ہیں۔ کوانٹم کمپیوٹر اس کمپیوٹر کو کہتے ہیں جس کی بنیاد سائنسی محققین نے کوانٹم میکینکس کے اصولوں پر رکھی ہے۔ کوانٹم کمپیوٹر اس کمپیوٹر کو کہتے ہیں جس کی بنیاد جو ہے سائنسی محققین مطلب سائنٹسٹ انگلش میں سائنٹسٹ محققین نے اس کو کوانٹم میکینکس کے اصولوں پر رکھی ہے۔ کمپیوٹروں کی انہی تیز رفتار مشینوں نے انسانی تاریخ کے بے مثال اطلاعاتی انقلاب انفو ریولوشن کے اثرات کرۂ ارض کے
چھپے چھپے تک پہنچانے میں اہم کردار ادا کیا ہے. کل اراض مطلب پورے زمین کے کونے کونے، شاید چھپے چھپے مطلب کونے کونے تک پہنچانے میں اہم کردار ادا کیا ہے. چنانچہ آج ہر پڑھا لکھا چھوٹا بڑا اپنے موبائل فون یا ڈیسک ٹاپ یا آئی پیڈ کے ذریعے انٹرنیٹ سے جڑا ہوا ہے اور ہر طرح کی معلومات و مواد مطلب ڈاٹا تک اس کی رسائی ذرہ بھی مشکل نہیں. رسائی مطلب تجربہ